کبیر والا میں کاشتکاروں کو گنے کی فروخت سے متعلق متعدد مشکلات کا سامنا ہے۔ کاشتکاروں نے تنگ آ کر گنے سے گڑ بنانا شروع کر دیا۔ عبدالستار انجم کی رپورٹ۔ گنے کے پریشان حال کاشتکار اس کی فروخت کے مسائل سے تنگ آ کر گڑ بنانے میں مگن ہیں۔ دو سال میں تیار ہونے والی یہ فصل جو کبھی منافع بخش فصل ہوتی تھی آج کل حکومت کی ناقص پالیسیوں کا شکار ہو چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب ان پریشان حال کاشتکاروں نے گنے سے گڑ بنانا شروع کر دیا ہے۔ باقی جڑی اب کما دا ہن مل دیکھو بھی کس پا خرید رہی ہے، ریٹ ہی نہیں دے رہے گنے نوں۔ رس نکالنے کے بعد اسے ایک بڑے کڑاہے میں دو گھنٹے تک پکایا جاتا ہے اور گاڑا ہونے پر اسے ایک بڑے لکڑی کے فریم میں ڈال دیا جاتا ہے اور یوں اسے ٹھنڈا ہونے کے بعد بیلیوں کی شکل میں رکھ دیا جاتا ہے جو مزید ٹھنڈا ہونے پر سخت ہو جاتا ہے۔ گنے کے کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ اگر حکومت ہمارے مسائل کا ازالہ کر دے تو یہ فصل بھی دیگر اجناس کی طرح منافع بخش فصل ثابت ہو سکتی ہے۔ عبدالستار انجم، آج نیوز، کبیر والا۔